صحابی خلیفہ اول سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک مرتبہ حضرت علی کو دیکھ کر مسکراہٹ لگی. انہوں نے پوچھا کیوں مسکرا رہے؟ تو مسکرا رہے کیوں؟ مسکرا رہے مجھے دیکھ کر. سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا میں نے ابھی مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے سنا, نبی نے فرمایا علی جسے چاہیں گے وہی جنت میں جائے. علی جسے چاہیں گے اسے ہی جنت کی ٹکٹ دیں گے, وہی جنت میں جائے گا. پھر مولا کائنات علی مرتضیٰ نے فرمایا نبی سے میں نے بھی سنا ہے. نبی نے فرمایا اے علی اسی کو جنت میں جانے کی اجازت دینا جو ابو بکر سے محبت کرتا ہے. تو یہ دھیان رکھ لیں, ذہن میں محفوظ کر لیں کہ علی سے محبت اور صدیق اکبر سے بھی محبت ہوگی وہی جنت میں جائے. ایسا نہیں کہ حضرت علی سے محبت کا دعویٰ ہو اور صدیق اکبر سے نفرت تو کبھی جنت میں نہیں جائے. بے شک سب سے محبت کرنا ہے, ایسا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. اور ہم تو سب سے محبت کرنے کے لیے بولتے ہیں, شیعہ بھی ہیں حضرت یہ تو بولیں ہم یہ علی علی سب کی سنیں تو اپنی کہیں. بہرحال سب کے دل کا بھی خیال رکھنا پڑتا ہے, لیکن بھائی ہم علی والے ہیں. لیکن سب سے بڑی چیز یہ تو ہم سب کے ہیں اور ہم سب ہمارے ہیں. اور ظاہر سی بات ہے سارے صحابہ سے ہم کو محبت کرنی ہے. اب ظاہر سی بات ہے علی کی شان تو بھائی بھائی کلام ہی نہیں ہے. اب کوئی دوسرا کوئی کیسے خیال والا. اب بات آ ہی گئی تو کہہ دیتا ہوں بہت خوب بہت خوب. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ سوائے علی کے ہم نے سب کو چھوڑ دیا. ہم تو سب کے ہیں سب ہمارے, یہی تو میرا درد تھا. کوئی بھی خیال والا, ارے ہم حسینی خیال والے. جب میں یعنی احمد اشرف جب دنیا میں رہتے ہوئے اپنی تمام نسبت کو
کوئی صحابہ کو کیسے چھوڑ سکتا ہے اللہ سبحان اللہ. میرا تو وہ گھر ہے جس نے سارے صحابہ کے قدموں کو تھاما ہے. ظاہر سی بات ہے جو صحابہ کے قدم کو نہ چھوڑے تو اپنی نسبتوں کے قدم کو کیسے چھوڑ سکتا ہے. ارے تیری میرا جائے گی تو لوہے قلم تک پہنچا, میری میرا جائے گی میں تیرے قدم تک پہنچا. بہت خوب علی مرتضیٰ کی ہے, وہ عمر فاروق کی ہے, حضرت عثمان غنی کی ہے, ابو بکر صدیق کی ہے. خیال آ رہا ارے آپ نے ایسا کہا میں چوک گیا, اللہ اللہ میں نے کہا کہ ایسا بول دیا. ہمارے محبت سارے صحابہ کو دیکھ لیجیے, سب نے کہا علی سے محبت کر. کوئی ایسا بتا دے اگر ہم دوسروں کا اسے خیال کرنے لگے. ارے میرا نام احمد ہے, جس کا نام آسمانوں پر احمد ہے وہ دنیا میں سارے خیال کو ترجیح نہیں دیتا. ان رگوں میں جو خون ہے وہ حسینی خون ہے. آگے مقابلہ کرنا ہو تو صرف اس احمد سے مقابلہ کر لے. خدا چیلنج دیتا ہوں, چاہے وہ فقیرے کا ہو چاہے کسی ایمان کا ہو, ارے ہم سے بڑا ایمان والا کون ہے؟ نعرہ حیدری یا علی, نعرہ حیدری یا علی, نعرہ امام حسین, نعرہ مہدور سلہ زندہ باد. اس روئے زمین پر کسی کی ماں نے وہ بیٹا نہیں جنا جو احمد اشرف کے ایمان کا مقابلہ کر سکے. اور جہاں تک کی بات احمد اشرف کے ایمان کی ہے, ارے یہ سوچو اللہ کے بندو کہ یہ احمد اشرف بکنے والا نہیں ہے. بہت خوب بننے والا نہیں ہے, یہ نجیب الطرفین ہے. ان رگوں میں جو خون ہے اسے ہی خون ہے. ڈر کے نہیں جیا ہوں, آلے مخدوم ہوں جس کی زبان سے نکل جائے جہانگیر ہی نہیں جہانگیر ہوں. سبحان اللہ سبحان اللہ. بہت خوب بھی ہو کھٹانے والے بھی جہنمی ہے, بڑھانے والے بھی جہنمی ہیں. ہم تو اسی پہ ٹکے ہوئے ہیں, ہم کیا خیال کریں؟ سبحان اللہ. کسی کے باپ کا ڈر ہے؟ ہم سنی اتنے کمزور ہیں؟ کوئی بھی مسئلہ ہو, کوئی بھی بات بندہ ہو, آ کے مقابلہ کر لے اہل بیت سے. کسی بھی معاملے میں, علم میں, عمل میں, روحانیت میں, بزرگی میں, کمال میں, سبحان اللہ سبحان اللہ. کر لے وہی آنے مردوں کو جس دن اسی حسین رنگ سے بول بول گا جہاں ہی نہیں چاہتے ہو پر گر جاؤ گے باقی نہ رہے گا. بے شک بے شک. اس نسل میں میں ہوں, ایک نسل بھی باقی نہ رہی جس میں کوئی نبی ولی پیدا نہ ہوا. بتا چکا ہوں اپنے نماز اپنے جنازے سے اٹھ کے بیٹھ گئے میرے دادا پیر. اور سب سے بڑی بات غازی اسلام کا پوتا ہوں جسے اسلام کے لیے ہزار بار چل دیا. اگر اہل سنت و جماعت کے علاوہ کھلے ٹنکے کی چوٹ پر کہتا ہوں خیال نہیں کروں گا جہاں اسلام کی بات ہے. ایک ہے اسلام اور ایک ہے ایمان. نماز جنازہ میں دعا پڑھتے ہیں اے اللہ ہم کو تو ہم سب کو زندہ رکھ تو اسلام پر, لیکن اگر موت دے تو ایمان پر موت دے. اسلام کہنے والے ماننے والے ہزاروں لوگ ہیں, ہے کہ نہیں؟ بے شک. ہر آدمی اپنے آپ کو اہل فلاں اہل فلاں اہل فلاں. اب موڑ بن رہا ہے تو سن لے, عقل عقل ہے کہ نہیں؟ ہر آدمی اپنے اپنے آپ کو ایمان والا کہتا ہے لیکن خیال, ارے ہم یزید سے کیوں ڈرے؟ ہم یزید سے کیوں ڈرے جب حسین کے ہاتھ کاپے نہیں بہتر دینے کے بعد تو یہ حسینی حال کیوں کرے؟ کیوں خیال کرے
جذبہ ہے گردن کو کٹانے کا. اوپر کی کھائیاں صحابہ کی طرح ماتھے کو پہلے مستق تو آؤ پھر صحابہ کو جانا پہلے احمد کے ایمان کو دے دے پھر حکم کے ہی طرف جانا پھر ابو بکر کی طرف جانا پھر حضرت عثمان کی طرف جانا پھر حضرت عمر کی طرف جانا. سبحان اللہ ہم اہل سنت والجماعت ہیں. کہنے والے ایک چھوٹی سی بات نظر کہو اوپر آ رہی تو کہہ رہا ہوں سنی کہنے والے بہت سارے لوگ ہیں. آج ہر آدمی اپنے آپ کو سنیے کہلوا رہا سب جو اہل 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 کا وہ کر رہے ہیں نا اہل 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 ہر آدمی کہہ رہا ہوں میں سنی. ایک نقطہ سے اور سمجھا دیتا ہوں سن لیجیے. اہل بیت کتاب اللہ سنت رسول اللہ اجماع پھر قیاس چار چیزیں تو یہ آئی ہے. رسول اللہ نے ارشاد فرمایا تمہارے درمیان دو چیزوں کو چھوڑ کر جا رہا ہوں کتاب اللہ اور سنت اور میری سنت. دوسری جگہ فرمایا ایک طرف میری اہل بیت دوسری طرف میری سنت. آج اپنے آپ کو ایک طرف کتاب اللہ دوسری طرف میری سنت. آج آدمی پہ آیا ہوں صحیح نہیں بول رہا کوئی اور نہیں بنایا چاہے اہل سنت ہونے کا دعویٰ کرنے والے کوئی نہیں ہو آج دنیا میں ہر بیروپی اپنے آپ کو اہل سنت کہہ رہا ہے بتائیے آپ اہل سنت کہہ رہا ہے نا لیکن اگر سنت کو دیکھنا ہو تو اہل سنت کی طرف دیکھو. اگر سنت کا نمونہ ہے تو اہل بیت کی طرف دیکھ لینا اپنی نظر کو پھیلا دینا کیونکہ تم کو اگر سنت نظر بھی آئے گی تو میری اہل بیت ہے. سرکار کے ساتھ فرمایا ہے کہ یہ دونوں آپس میں جڑے رہیں گے قرآن اور میری اہل بیت یہ آپس میں جدا نہیں ہوں گے اور یہ یہاں دنیا سے لے کر حوض خوص وقت تمہارے ساتھ جائیں گے. دنیا میں رہتے ہوئے تمام عقائد کے لوگ ہیں اتنے سارے فرقے کے لوگ ہیں آپ یہ بتائیے ہم سنی کیا کم ہیں ہم مسلمان ہم سنی سوئی لوگ مسلمان بھلے تھوڑے ہیں. دنیا میں تمام باقی عقائد کے لوگ بیٹھے رہتے ہیں لوگ اپنی اپنی بات کرتے رہتے ہیں لیکن ہم تو حق ہے امامت ہمارے گھر کو ملی ہے امامت ہم کو ملے گا تو اگر امام کی نظر دائیں طرف ہو نماز ہوگی بائیں طرف ہو نماز ہوگی امام کو متوجہ ہوتا ہے خدا کی طرف نہ دائیں دیکھتا ہے نہ بائیں دیکھتا ہے سیدھا دیکھتا ہے کیونکہ اہدنا صراط المستقیم ہے اہدنا صراط المستقیم ہے اور صراط مستقیم کا دوسرا نام محمد عربی ہے اور ہم یا اس لیے حضرت میں آپ سے بات کہوں گا کہ حضرت یہ آپ آن اسٹیج کبھی مت کیجیے گا کہ دوسرے خیال والے بھی ہیں ہم نے کبھی کسی کے خیال کو وہ تجربہ نہیں کی. ہم نے آپ سوچیے میں جیسا میرا آپ ایمان دیکھیے میری آپ محبت دیکھیے کہ جو آدمی دنیا میں رہتے ہوئے اپنی تمام نسبتوں کو اپنی نسبت کہتا اب آپ اندازہ لگا لیجیے اس کے ایمان کی حیثیت اندازہ لگا لیجیے کہ نسبت اشرفی ہو نسبت قادری ہو نسبت چشتی ہو نسبت رضوی ہو دنیا میں تمام سلسلے کو وہ اپنے اندر موجود دیکھتا ہے تو جب وہ اپنی نسبت کی طرف اس کا عالم یہ ہے تو صحابہ رسول کی طرف اس کا عالم کیا تھا یہ تو اہل علم سمجھ سکتے ہیں اہل علم جان سکتے ہیں بس آپ یہ جانتے ہیں ہم تنا چند سننی ہے جدھر سے بجے گا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت یا رسول اللہ جدھر بجے گا یا رسول اللہ جدھر بجے گا یا علی جدھر بجے گا یا کریم
محمدی پر قائم فرما. اور ایک بات یہ جان لیجیے، بعد میں نے ایک چھوٹی سی یاد شروع کی تھی، آج بہت سارے لوگ ہیں دنیا جو اسلام کو نشانہ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن ہم سنی جب تک ایک پلیٹ فارم پر نہیں آئے تب تک ہم پریشان رہے ہیں. ہم کو اپنی سنی کمیونٹی کو مضبوط کرنا، جو اولیاء اللہ سے محبت کرتے ہیں، اللہ اس کے رسول سے، اولیاء کاملین سے محبت کرتے ہیں، ہم کو اپنے آپ کو مضبوط کرنا ہے. ہم کو دنیا کی گمراہیوں میں نہیں جانا ہے، دین کی طرف آنا ہے، اللہ اس کے رسول کی طرف آنا ہے، صحابہ رسول کی طرف آنا ہے، سرکار غوث اعظم کی طرف سے آنا ہے، پنجمین پاک کی طرف آنا ہے، سرکار امام حسین کے قریب آنا ہے، اہل بیت کے قریب آنا ہے، غوث پاک کے قریب آنا ہے، غریب نواز کے قریب آنا ہے، مخدوم پاک کے قریب آنا ہے، اعلیٰ حضرت کے قریب آنا ہے. دنیا میں جتنی بھی نسبتیں ہیں ہم کو سب کو ہم کو دل سے، جان سے، ایمان سے، ہر طرح سے ان کے قریب جانا ہے. اور اپنی سنیت میں سمجھوتا نہیں، یہ گردن کٹ جائے یہ درد میرے امام نے دیا. گردن کٹتی ہے کٹ جائے پر یزید سے سمجھوتا نہیں کریں گے. ان رگوں میں وہی خون ہے، کیسے سمجھوتا کر لوں بھائی؟ کیوں سمجھوتا کروں گا؟ کیوں جب میرے امام نے کیا نہیں کیا میں کیوں کروں؟ آپ وہ اپنی جگہ، آپ کا خیال اپنی جگہ، ارے میرا خیال تو مخدوم پاک ہے، میری ارادت تو مخدوم پاک ہے، میری چاہت تو مخدوم پاک ہے، میری چاہت قریب نماز، میری چاہت غوث اعظم، میری چاہت مسجد پاک، میری چاہت کا تمام صحابہ. آپ سمجھ لیجئے سب کو پرو دیا اپنے قلب میں، اور سارے سنیوں کو اپنے گلے میں، اپنے سینے میں ان کی محبت کو اتارنا ہے، تب وہ جنت. کوئی کہے کہ صرف انہیں کا مانو تبا جنت ہی، تو جھوٹا ہے. ہم کو سب کو ماننا، سب کو لے کے چلنا. اور یہی درد جو آدمی اپنی تمام نسبتوں کو اپنے اندر جمع کر، ارے ہم تو جمع کرنے والے، ہم تو اکٹھا کرنے والے، ہم تو سب کو اپنی طرف بلانے والے. جب میں اپنی نسبتوں سے جدا نہیں تو جن کی نسبتوں سے میں آیا ہوں میں ان سب کو کیسے بھول سکتا ہوں؟ باری تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے، اہل اور وہلے، اور اہلے جہلے نکلے پکلے جتنے بھی ہیں، جتنے بھی ہیں بھیا جو ہم سے نہیں ہے، ہم ان کا خیال نہیں کرتے. میرا خیال تو بس میرے رسول پاک ہے، ہم ان کے امتی ہیں، اور ہمارا خیال ان سے جدا ہو ہی نہیں سکتا. ہم اس سے کہتے ہیں یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ. یہی صدا ہم سنیوں کی پہچان ہے، کہو یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ. دے دیجیے. کہاں گھس گئے چچا؟ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد في القلوب ودوائها وفي الدنيا وصفائها ونور الابصار وضيائها وآله وصحبه جو کچھ ہم لوگوں نے تعریف مولا کریم تیرے محبوب شان کو بیان کیا، مولا کریم کو اپنی بادہ کو قبول فرما. مولا کریم ہم گنہگار ہیں، بدکار ہیں، سیاہکار ہیں، مولا کریم ہمارے گناہوں کو نہ دیکھ. مولا تیرے محبوب محبوبین سارین و اولیاء کاملین سے محبت کرنے والے، آمین. مولا کریم ان کے سب کے دوست سے ہمارے سارے گناہوں کو معاف فرما دے، آمین. تمام گناہ کبیرہ صغیرہ معاف فرما دے، آمین. مولا کریم ہم سب کو صراط مستقیم پر چلنے والا بنا دے، آمین. مولا کریم ہمارے دلوں میں حب الہی، حب رسول، حب اولیاء کاملین و صالحین عطا فرما دے. مولا کریم دنیا کے تمام گناہ کبیرہ سے دور فرما دے. مولا کریم ہم
ایمان والا بنا دے، مولا ہم کو نماز روزہ زکات توحید سے محبت کرنے والا بنا دے، مولا ہم کو اہل بیت سے بے بنا محبت اور فضل عطا فرما دے، مولا ان کے دروں سے وابستہ فرما دے، مولا ہماری نسبتوں سے ہمارے دلوں میں محبت کو پیدا فرما دے، مولا دنیا میں جب تک قائم رہے مولا اسلام پر ایمان پر قائم رہے، مولا کریم دنیا سے جب رخصت ہو ایمان کی حالت سے رخصت ہو، مولا کریم ہم لوگوں سے جو پریشان حال ہیں دنیا بھی طور پہ تنگ دست ہیں، مولا کریم سب کی روزی روزگار میں بھی بنا برکت عطا فرما، مولا کریم جو اپنی دنیاوی مشکلات میں جوجھ رہے ہیں مولا کریم سب کی مشکلوں کو آسان فرما دے، مولا کریم جو تمام جو دنیاوی مصیبتوں سے جھیل رہے ہیں مولا کریم سب کی مصیبتوں کو دور فرما دے، مولا کریم مجھے اہل خانہ پر ایمان کی توفیق عطا فرما، مولا کریم ہماری نئی نسلوں کو بھی ایمان والا بنا دے، مولا کریم ہماری ماں بہنوں کو ان کی عزت و آبرو کی حفاظت عطا فرما، مولا ہم سب کو علماء سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرما، صحیح راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما، مولا کریم دنیا میں رہتے ہوئے بہت ساری چیزیں بہت سارے گناہ ایسے ہوتے ہیں جو ہم نہیں آتے ہیں، مولا کریم سارے گناہوں کو معاف کرتے ہوئے ہم سب کو ایمان پر چلنے کی توفیق عطا فرما دے، مولا کریم اپنے تمام محبوبین کے در سے وابستہ فرما دے، مولا کریم اپنے محبوبین کے در سے ہم سب کو جوڑ دے، مولا کریم دنیا سے لے کر آخرت تک ان کے رہنمائی فرما دے، مولا کریم ہم سب کے گھر والوں کی عزت و آبرو کی حفاظت عطا فرما دے، مولا کریم ہم سب کی ساری پریشانیوں کو دور فرما دے، جس کے لیے بے پناہ برکت عطا فرما دے، خیر و برکت عطا فرما دے، تمام تر پریشانیوں کو دور فرما دے، وفا اللہ تبارک و تعالیٰ فی شان حمید الکریم ان اللہ ملائکت یسلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلم تسلیما، اللہم صل علی سیدنا محترم حضرات، ایک ضروری